السلام علیکم دوستوں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ طاہر عباس مخاطب آپ سے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آئی ڈی ٹیکنالوجی ہمارا چینل۔ سب سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے میرا ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ساتھ ہی ریڈ کلر کے بٹن کو پریس کر کے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بغل میں نوٹیفیکیشن کو پریس کر کے نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ میری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے گی۔ آج میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج کا ٹاپک ہے کہ فیس بک کی مونیٹائزیشن کے بارے میں۔ فیس بک نے ارننگ کا سلسلہ جو ہے شروع کر دیا، فیس بک سے اب آپ ارننگ کر پائیں گے۔ چلتے ہیں اپنا ٹاپک کی طرف۔ میں کھول لیتا ہوں اپنا ڈیفالٹ براؤزر۔ میں نے یہ اس میں اوپن لنک اوپن کر کے رکھا ہوا ہے۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کے رول ریگولیشن اور کس طرح ہم نے فیس بک مونیٹائزیشن کے لیے اپیل کرنا ہے اور اپلائی کرنا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، بالکل میں فیس بک کی ہیلپ سیٹنگ کے اندر ہوں۔ تو یہ کچھ پیج کے بارے میں دیکھا جا رہا ہے۔ میرا آئی ڈی ٹیکنالوجی پیج ہے، میں اس کے مونیٹائزیشن کی اپیل کرنے جا رہا ہوں، اس کی ریکویسٹ کرنے جا رہا ہوں تاکہ میں اپنے فیس بک پہ ایڈ شو کر پاؤں اور اس سے ارننگ کر پاؤں۔ میرا بھی نیو ہی پیج ہے تو میں اس پہ مطلب مزید کام کر رہا ہوں، مزید پوسٹ ڈال رہا ہوں۔ تو سب سے پہلے اپنے چلتے ہیں پیج کے اوپر، اور پیج کا آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ میرا پیج ہے، اوپن ہو رہا ہے آئی ڈی ٹیکنالوجی۔ آپ اگر آپ نے اس کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو آپ آئی ڈی ٹیکنالوجی پیج ہمارے کو لائک کریے تاکہ فیس بک پہ بھی ہماری ٹیکنالوجی ویڈیو، انٹرنیٹ موبائل اور ٹیکنالوجی کی ویڈیو آپ کو ملتی رہے فیس بک پر بھی۔ یہ دیکھیں یہ ہمارا پیج اوپن ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں یہ مونیٹائزیشن کا کوئی فارم کھلا ہوا، میں اس کی ٹرم آف کنڈیشن اور پراکسی اور مطلب جو اس کے رول اور ریگولیشن ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ دیکھیں بالکل میں اس کو اوپن کر لیتا ہوں، آپ دیکھ لیں کہ اس کا رول اور ریگولیشن جو ہے وہ کچھ یوٹیوب سے بھی جو ہے زیادہ پراکسی ہے، زیادہ سکیئر ہے، زیادہ مطلب اچھا ہے۔ جس طرح اگر آپ یوٹیوبر ہیں تو آپ کو تقریباً اس رول ریگولیشن کو سمجھ ہی گئے ہوں گے۔ اگر آپ یوٹیوبر نہیں ہیں تو آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ اس میں کچھ اس طرح ہے کہ آپ انٹرنیٹ کی ویڈیو اس پہ کاپی نہیں ڈال سکتے، کوئی اسٹیٹس کسی جگہ سے کاپی نہیں کر سکتے، آپ اپنا اوریجنل کانٹینٹ استعمال کر سکتے ہیں، ہر طرح کی ویڈیو بھی اپلوڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ اگر آپ مونیٹائزیشن کو ایکٹیو کریں گے تو پھر اس میں آپ کا جو ہے یہ مونیٹائزیشن کو بند کر سکتا ہے کہ کاپی رائٹ یا مطلب غلط پوسٹ کے حوالے سے بھی ہے۔ دیکھ لیں بالکل یہ اس کا تمام ڈیٹیل لکھی ہوئی آپ کے سامنے ہے کہ کن جو جو اہل ہیں مونیٹائزیشن کے اور کون کون سے رول اور ریگولیشن کو انہیں فالو کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ فیس بک مونیٹائزیشن اسٹینڈرڈ کا ہے، بیسک کے بارے میں ہے، اس کو آپ اچھی طرح ایک دفعہ ریڈ کر لینا، اور یہ لنک آپ کو ہماری ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ اس لنک پہ کلک کر کے ڈائریکٹ مونیٹائزیشن پہ پہنچ سکتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے آپ وہاں اپنا اپلائی کر سکتے ہیں، اپیل کر سکتے ہیں، ریکویسٹ کر سکتے ہیں مونیٹائزیشن کے لیے۔ چلیے میں آ گیا ہوں اس بیک اپ میں مونیٹائزیشن والے پیج پر، تمام ڈیٹیل آپ کو دکھانے کے بعد یا بتانے کے بعد۔ سب سے پہلے آپ کو اپلائی کرنے کے لیے اپنی فیس بک کا جو ہے مطلب پیج کا جو ہے یو آر لنک چاہیے ہوتا ہے اور اس کا سکرین شاٹ چاہیے ہوتا ہے، تاکہ آپ سکرین شاٹ اپلوڈ کر سکیں اور یو آر ایڈریس جو ہے مطلب اپنا اس کو دے سکیں۔ یہ دیکھیں یہ اس کی کوئی گائیڈ لائن ہے، آپ کو زوم کا دکھایا جا رہا ہے کہ اس کی جو گائیڈ لائنز ہیں یہ ذرا آپ ایک دفعہ غور سے پڑھ لیے گا تاکہ آپ کبھی بھی مسٹیک نہیں کر دیں، آپ کا اکاؤنٹ بلاک نہیں ہو جائے یا آپ کی مونیٹائزیشن بند نہیں ہو جائے یا آپ کی ارننگ سٹاپ نہیں کر دی جائے۔ بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ اگر اس کے خلاف چلیں گے، یہ دیکھیں مطلب یہ سب کنٹینٹ اس میں لکھے ہیں کہ آپ نے کس کس طرح کی پوسٹ نہیں کرنی ہے، تو اس پہ اگر آپ عمل نہیں کریں گے تو آپ کا اکاؤنٹ بلاک کیا جا سکتا ہے، آپ کی ارننگ روک دی جا سکتی ہے، اور آپ دوبارہ اس پیج پہ کبھی مونیٹائزیشن آن بھی نہیں کر پائیں۔ ابھی یہ ایسا خیر رول آیا تو نہیں ہے لیکن آ جائے گا۔ اور آپ کے پیج کے مینیج کرنے کے لیے میں یا آپ کو بہتر سیٹنگ کرنے کے لیے آپ کو کریٹر فیس بک کی ضرورت ہوگی۔ فیس بک کریٹر گوگل پلے سٹور میں اویلیبل ہے، میں نے اس میں نہیں کر کے دکھایا ہوا، وہ انسٹال نہیں کر کے دکھایا ہوا، آپ وہاں سے فیس بک کریٹر جو ہے
कर लीजिएगा, इंस्टॉल कर लीजिएगा। देखें ये मैंने इसका अपने पेज का यूआरएल पेस्ट करने लगा हूँ, आप उसके बाद स्क्रीनशॉट अपलोड करना है और इंशाल्लाह उसके बाद सब बटन पे क्लिक कर देना है कि आपकी अप्लाई हो जाएगा रिक्वेस्ट मोनेटाइजेशन के लिए। तो इंशाल्लाह देखते रहिए और सीखते रहिए और जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, और हमें कमेंट्स करके बताइएगा कि हम नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलिएगा, ताकि अपने दोस्तों को भी इससे फ़ायदा हासिल हो सके जो फेसबुक यूज़र हैं। फ्री में यूज़ करते हैं लेकिन अर्निंग कर लें तो अच्छा है। देख लेंगे बिल्कुल, मैं इसके सब बटन पे क्लिक करने वाला हूँ। स्क्रीनशॉट मैंने अपलोड किया है अभी, सब बटन पे क्लिक करते ही आपको दिखा दूंगा कि बिल्कुल ये देखें ये कामयाब हो गए हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब टू आवर चैनल बाय क्लिकिंग द सब्सक्राइब बटन, क्लिक द बेल बटन एंड एंजॉय द लेटेस्ट अपलोड्स।